बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान मिर्ज़ा नदीम बेग, प्रोग्राम व्यूज़ ऑन न्यूज़ विद मिर्ज़ा नदीम बेग के साथ। नाज़रीन मोहतरम, आज का प्रोग्राम स्पेशल है और ख़ास तौर पे ये उस चीज़ के लिए है कि जो जिसका बहुत शोर था, यानी कि बहुत शोर सुनते थे पहलू में दिल का, को जिसका बहुत शोर था वो असल में ब्रेग्ज़िट ट्रेड डील है कि जो बरतानिया और यूरोपीय यूनियन के दरमियान हुई है, वो असल में है क्या। क्योंकि हमारे लोगों के जहन में बहुत सवाल पैदा हुए थे और इसकी अहमियत का अंदाज़ा मुझे कल अपनी एक फ़ेसबुक की पोस्ट से हुआ कि जब वो मैंने पोस्ट की तो उसमें मैंने जब लिखा कि वो डील तय पा गई है, तो उसके बाद जो है वो बहुत से लोगों ने जो मुझसे पूछा कि ये है क्या। तो नाज़रीन मोहतरम, सबसे पहले तो इसके बारे में ये जान ले कि ये कोई एक आध सफ़े की डॉक्यूमेंट नहीं है, एक आध पेज की जो है वो डॉक्यूमेंट नहीं है, या 10 पेजेस की नहीं है। इसके पूरे 1500 पेजेस हैं और बहुत ही जो है वो कह लें कि ह्यूज किस्म का इसका जो है वॉल्यूम है, और उसके अंदर जो है ये पूरे मायदे की शराइत जो है वो लिखी गई हैं। लेकिन ऐसी चीज़ें कि जो हमारे फ़ायदे की हैं, सिर्फ हम उनको जो है वो डिस्कस कर लेते हैं और उनके बारे में देख लेते हैं कि वो क्या है। तो जैसे कि आप जानते हैं कि बाज़ लोग ये भी सोच सकते हैं कि यूरोपियंस के लिए तो ये हो सकती है, लेकिन ये हमारे लिए इसमें क्या फ़ायदा है। तो बहुत से पाकिस्तानी जो है इस वक्त यूरोप के अंदर मुकीम हैं, बांग्लादेशी हैं, इंडियन हैं, एशियन जितने भी साउथ एशिया से ताल्लुक़ रखने वाले। और हमारा बरतानिया के साथ तो एक एतबार से गहरा रिश्ता ये भी है कि वो हमारे साबिक आका हैं। तो ज़ाहिर बात है कि आका के साथ जो है वो ताल्लुक़ कभी भी नहीं टूटता। आज भी हम जो है कॉमनवेल्थ के जो है वो हिस्सा हैं और उसमें हमारी जो है वो मलका बरतानिया ही है। तो लिहाजा ये जो है ये मैं इसलिए ये हमारे लिए बहुत अहमियत है। फिर यह कि हमारी ट्रेड का बहुत बड़ा ज़रिया है, खा वो पाकिस्तान हो, भारत हो, बांग्लादेश हो, बहुत ज़्यादा ट्रेड है हमारी। तो लिहाजा इसका जो है असर हमारे मुल्कों के ऊपर भी पड़ेगा और हमें जो है इसके बारे में जानना ज़रूरी है। फिर तीसरी बात यह कि हमारे बहुत से स्टूडेंट जो है वो तालीम हासिल करने के लिए इस यूके का रुख करते हैं, और यूके जो है वो हमारी जो कह लें कि बहुत ही बड़ी तमन्नाओं का जो है वो मरकज़ होता है। तो लिहाजा हम जब यूके या वलायत में आते हैं तो हमारी जो है वो चाल ढाल ही बदल जाती है। तो लिहाजा यही वजह है कि आज जो है ये इस प्रोग्राम को मैं कर रहा हूँ, और ये प्रोग्राम हम साउथ एशियंस के लिए भी उतनी ही अहमियत का हामिल है। तो नाज़रीन मोहतरम, सबसे पहले तो ये जान लें कि इस मायदे के बाद जो है यूरोप के ऊपर जो है वो क्या तब्दीलियाँ आएंगी, यानी यूरोप के अंदर क्या मामलात हैं कि जो तब्दील हो जाएंगे। कोई ऐसी चीज़ें हैं कि जो जिसके बारे में हमें जानना ज़रूरी है। तो इसमें सबसे पहली बात तो ये जान ले कि ये जनवरी की पहली तारीख, ये जो नया साल जो अब शुरू होगा के बाद से बरतानिया और यूरोपीय यूनियन के माबैन जो हमारी ट्रेड होती थी, ख़ास तौर पे यूरोप और यूरोपीय यूनियन और इंग्लैंड के दरमियान, उस पर जो हम चीज़ें भेजते हैं, जो गुड्स भेजते हैं, उसकी तिजारत पर जो है वो टैक्स अजाफ़ी जो है वसूल नहीं किए जाएंगे। क्योंकि ये ख़दशा था कि अगर ये अलहदगी हो गई तो फिर ज़ाहिर बात है कि टैक्सेशन का निज़ाम जो है उसके ऊपर बहुत बड़ा बोझ पड़ेगा और लोगों को टैक्स देना पड़ेगा। लेकिन अभी तक इस मायदे के बारे में ये तय पाया है कि उसके बारे में यह है कि उसकी महसूलात जो होते हैं या टैक्स जो होता है वो जो है वो तलब नहीं किया जाएगा, वो वसूल नहीं किया जाएगा। और ना ही इस तजारत में किसी किस्म की तादाद की हद मुकर्रर की जाएगी, यानी कोई लिमिट नहीं मुकर्रर की जाएगी ट्रेड के अंदर। जो ऑलरेडी है, यानी जितनी मर्ज़ी आप कर सकते हैं, उसकी कोई हद बंदी जो है वो नहीं होगी, किसी किस्म की उसके ऊपर लिमिटेशन नहीं लगाई जाएगी। हाँ, ये होगा कि सरहदों के ऊपर सामान की ज़्यादा कड़ी जांच पड़ताल होगी। जैसे पहले होता था कि बेतमाद था और एक ही जो है वो यूनियन का हिस्सा थे, और जैसे उस ममालिक के रूल थे उसी तरह से फॉलो कर रहे थे। लेकिन अब नहीं, अब जो है वो वहाँ का यूके का कस्टम जो है वो उसको चेक कर सकेगा, और इसी तरह से यूरोपीय यूनियन में यूके की आने वाली अशिया को यूरोपीय यूनियन ममालिक के कस्टम्स वाले भी जो है वो चेक कर सकेंगे, और उसके बारे में पूरी तफसीलात जो है वो बताना ज़रूरी होगी। फाइनेंस और सर्विस के जो इंडस्ट्री है, इससे मुंसलिक अफराद जो है वो अभी तक वाज़े नहीं है। याद रहे कि बरतानवी मईशत के लिए ये इंतहाई अहम इंडस्ट्री है, यानी कि जो हमारी फाइनेंस की इंडस्ट्री है और सर्विस की इंडस्ट्री है। सर्विस जो हमारे होटलिंग, हॉस्पिटैलिटी और ये जो है फिर दीगर जो मुलाजमतें हैं वो जो है इसके ज़िम्मन में आती हैं। और याद रहे कि बरतानवी मईशत के लिए बहुत इंपॉर्टेंट ये जो है इंडस्ट्री है। इस वायदे के बाद इसको यूरोप भर में पहले की तरह आसानी से रसाई नहीं होगी। पहले तो ये होता था कि एक यूके का बंदा जो है वो आके स्पेन के अंदर मुलाजमत कर लेता था तो उसके ऊपर कोई पाबंदी नहीं होती थी, या इटली में चला जाता था या जर्मनी में चला जाता था। इसी तरह से यहाँ यूरोपीय ममालिक के लोग जो है वो यूके में जाकर मुलाजमत इख्तियार कर लेते थे, तो उनके ऊपर किसी किस्म की कोई शर्त आयद नहीं होती थी। वो ऐसे ही था कि जैसे यहाँ पर एक जर्मन जैसे अपने मुल्क में काम कर रहा है, वैसे वो जाके यूके में अपना काम जो है वो स्टार्ट कर देता था, अपनी मुलाजमत जो
ہے وہ شروع کر دیتا تھا۔ لیکن حکومت کا کہنا ہے، یعنی کہ یہ برطانوی حکومت اب کہہ رہی ہے کہ معاہدے کے بعد تقریباً ہر شعبے کی مارکیٹ تک رسائی ممکن ہوگی، یعنی جو بھی جو ہے وہ لوگ یہاں پر جو ہے وہ اس کی پہنچ ہوگی، اس کو جو ہے وہاں تک ایکسیس ہوگی۔ تو یہ جو ہے یہ چیزیں ڈاکٹر، نرسوں اور دیگر شعبوں سے منسلک افراد کی پروفیشنل قابلیت کو فوری طور پر تسلیم نہیں کیا جائے گا۔ پہلے تو یہاں کا ڈاکٹر جا کے وہاں پہ بھی ڈاکٹری کر لیتا تھا، یہاں کی نرس جو ہے اس کو پریفرنس دی جاتی تھی، وہاں پر بھی جا کر نرس ہو جاتی تھی۔ لیکن اب یہ ہے کہ ان کے بارے میں جو ہے وہ فوری طور پر تسلیم نہیں کیا جائے گا، ویریفیکیشن کرنے کے بعد جو ہے وہ سارے معاملات جو ہے وہ طے پائیں گے اور دیکھا جائے گا کہ کیا یہ جو ہے یہ قابلیت رکھتی ہے کہ اس کو رکھا جائے یا قابلیت رکھتا ہے اس کو لیا جائے۔ اگر برطانوی شہری 6 ماہ کے عرصے میں 30 دن سے زیادہ یورپی ممالک کی حدود میں گزاریں گے تو ان کو یورپی یونین کے ممالک میں سفر کے لیے ویزا چاہیے ہوگا، اور یہی شرط جو ہے یہ بالکل یورپی یونین کے جو ہے شہریوں کے اوپر بھی ہے۔ یعنی آپ اگر UK جانا چاہ رہے ہو تو ظاہر بات ہے کہ 90 دن کے اندر تو آپ واپس آ جائیں گے، لیکن اگر آپ نے اس سے زیادہ کا وہاں پہ عرصہ گزارنا ہے تو اس کے لیے آپ کو جو ہے وہ ملک کی ایمبیسی سے جو ہے وہ ویزا درکار ہوگا۔ یہ پہلے جو ہے یہ پابندی نہیں تھی، پہلے آپ کے پاس یہاں کا پاسپورٹ ہے تو آپ جا کر جو ہے وہ پاسپورٹ دکھا کر داخل ہو جاتے تھے۔ اس کے علاوہ اب یہاں کے جو یہاں سے پیسنجر جائیں گے یا وہاں سے آئیں گے ان کی جو ہے وہ جانچ پڑتال بھی ہوگی، یعنی پہلے کی طرح فری انٹری نہیں کہ آپ گئے ہیں تو آپ جو وہ جہاں مرضی ایئرپورٹ پر جیسے مرضی داخل ہو گئے ہیں۔ اور یہ دوسری بات یہ کہ جو یورپین اکثر پالتو کتے رکھتے ہیں اور پالتو جانور رکھتے ہیں، اس میں بلیاں بھی ہوتی ہیں، بے شمار اور قسم کے جانور بھی ہوتے ہیں، تو اس کے بارے میں بھی یہ طے پایا کہ اب ان کا پاسپورٹ جو ہے وہ صرف ان کے لیے کافی نہیں ہوگا، اس کے لیے ظاہر بات ہے کہ اسپیشل پرمیشن جو ہے وہ گورنمنٹ سے لینی پڑے گی، اور وہ پرمیشن جس کے پاس ہوگی تو ان کے پالتو کتے جو ہے وہ یورپین ممالک میں یا جو ہے UK کے اندر داخل ہو سکیں گے۔ اسی طرح سے فشری کی جو ہے انڈسٹری وہ بہت اہمیت کی حامل ہے۔ اس معاہدے کے بعد پہلے تو یہ ہوتا تھا کہ جیسے مرضی جو ہے وہ فشر مین جاتے تھے اور جا کر جو ہے وہ شکار مچھلیوں کا کر کے لے آتے تھے، لیکن اس معاہدے کے بعد برطانیہ ایک خود مختار کوسٹل ریاست بن گیا ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ وہ یہ فیصلہ کر سکتا ہے کہ کون برطانوی سمندری حدود میں آ کر مچھلیاں پکڑ سکتا ہے۔ یعنی اگر وہ اسپین کے اوپر لمٹ لگا دیتے ہیں کہ اسپین کے جو فشر مین ہے جو وہ داخل نہیں ہو سکتے فشری کے لیے UK کی حدود میں، تو ظاہر بات ہے کہ اس کی پابندی ان کو کرنا ہوگی۔ اور یہ پہلے کی طرح آزادی نہیں ہے، کیونکہ 12,000 جو ہے اسپین کے جو ہے وہ فشر مین بھی جو ہے اس کاروبار سے، اس انڈسٹری سے منسلک ہے۔ لیکن یہ ہے کہ برطانیہ اب اس کے بارے میں یہ فیصلہ کرے گا کہ کون لوگ جو ہے وہ آئیں گے۔ یورپی یونین کی کشتیاں اگلے چند برس ابھی تک برطانوی سمندری حدود میں آ کر مچھلیاں پکڑ سکتی ہیں۔ یہ جو ہے یہ کنسیشن ابھی تک ہے کچھ سالوں کے لیے کہ وہ آ کر، لیکن ان کی پکڑی گئی مچھلیوں کی 25% مالیت برطانوی کشتیوں کو ملے گی، یعنی کہ برطانوی جو ہے وہ 25% مالیت جو ہے وہ ان کو دی جائے گی۔ یہ سلسلہ 5.5 برس تک جاری رہے گا، اس کی جو ہے مدت بھی طے کر دی گئی ہے، جس کے بعد برطانیہ اور بیرون اور یورپی یونین میں ایک دوسرے کی حدود میں جانے کے لیے باقاعدہ سے مذاکرات کیے جائیں گے۔ یعنی یہ کہ یہ اس طرح سے پہلے والی آزادی نہیں ہے، اس کے لیے باقاعدہ جو ہے پھر دوبارہ ملک بیٹھ کر ایگریمنٹ کریں گے۔ اگر اسپین کے جو ہے ضرورت ہے کہ وہ برطانیہ کی سمندری حدود میں جانا چاہتا ہے تو اس کو ظاہر بات ہے کہ اس کے لیے ان سے جو ہے مذاکرات کرنے پڑیں گے۔ اور پھر یہ ہے کہ برطانوی وزیر اعظم بورس جانسن نے تو خیر یہ اعلان کر دیا ہے کہ اب برطانیہ یورپی عدالت انصاف کے دیے گئے فیصلوں پر عمل کرنے کا پابند نہیں ہوگا، کیونکہ جو یورپی یونین کے ممبر ممالک ہیں ان کے اوپر یہ لازمی ہوتا ہے کہ وہ یورپی کورٹ آف جسٹس جو ہے اس کے فیصلوں کو ماننے کے پابند ہیں، چاہے وہ اس ملک کی عدلیہ یا اس ملک کے جو ہے وہ جسٹس سسٹم کے خلاف ہو، لیکن اس کو پہلے اوبے کرنا پڑتا تھا۔ لیکن یہ جمعرات سے جو اب ڈیل طے پا گئی ہے اس کے بعد سے یہ ہوا ہے کہ وہ ان کے لیے لازم نہیں ہے۔ اسی طرح سے پھر سیکورٹی کے معاملات ہیں کہ سیکورٹی تک بھی جو چونکہ ان کا سیکورٹی سسٹم جو ہے وہ ایک تھا، آپس میں کنیکٹڈ تھا ایک دوسرے ممالک کے ساتھ، اور جو بھی یورپی یونین کے ممالک ہیں ان کی جو ہے ایکسیس ہے اس سیکورٹی سسٹم تک، لیکن اب UK کی جو ہے وہ اس کے لیے سیکورٹی کی درخواست باقاعدہ اپلیکیشن فائل کرنی پڑے گی۔ اور یورپی یونین کہ جو ایک ادارہ تھا جو انہوں نے خاص طور پہ ایک بنائی ہوئی تھی لا انفورسمنٹ جو ہے وہ کہہ لے کہ فورس بنائی ہوئی تھی یوروپول، اب UK اس کا بھی حصہ نہیں رہا ہے۔ لیکن یہاں پر یہ چیز ہے کہ یوروپول کے جو سینٹرل دفتر میں ہے برطانیہ کا جو ہے وہ سٹاف بھی موجود ہوگا، لیکن ویسے باضابطہ وہ یوروپول کا ممبر نہیں ہے۔
پھر ایجوکیشن کا ایک بہت ہی امپورٹنٹ شعبہ آ جاتا ہے کہ معاہدے کے بعد یعنی جو ڈیل ہوئی ہے، برطانیہ یورپی یونین کی دیگر ممالک کے طلبہ کے لیے قائم کیے گئے ایراسمس پروگرام کا حصہ نہیں رہے گا۔ جو ان کا جو اسٹڈی کا جو میتھڈ تھا، اب جو ہے وہ یو کے جو ہے وہ ان کا حصہ نہیں رہا ہے۔ اس کی جگہ وہ ایک نئی اسکیم متعارف کروائے گا، اور جو وہ متعارف کروانے کا وہ اعلان آلریڈی پہلے سے کر چکا۔ تو ناظرین محترم، یہ تھی وہ مختصر سی باتیں کہ جو ہمارے فائدے کے لیے تھی یا ہمیں سمجھنے کی ضرورت تھی۔ ویسے تو جیسے میں نے عرض کیا ہے کہ اس ڈاکومنٹ کی 1500 جو ہے وہ پیجز ہیں، اور بہت ہی جو ہے وہ ہیوی قسم کا جو ہے وہ اس کا والیوم ہے، تو یہ نہ ہی تو میرے بس کی بات ہے کہ ایک ولاگ میں اس کو کر سکوں، بل اس میں جو بھی کچھ چیزیں آئندہ ہوتی رہیں گی انشاءاللہ اس سے میں اپڈیٹ رکھوں گا۔ آخر میں بس آپ سے یہ گزارش ہے کہ ہمارے چینل BBC اپڈیٹ TV کو سبسکرائب کریں، اس کے پروگرام کو لائک کریں، شیئر کریں، اور جو ہے کمنٹ کرنا مت بھولیے، کیونکہ آپ کا کمنٹ کرنا جو ہے وہ ہمارے لیے بہت ہی بڑی رہنمائی کا ذریعہ ہوتا ہے، اور ہمیں بیک اپ کرنے کا بہت بڑا ذریعہ ہوتا ہے، ہماری بڑی ہمت بنتی ہے اس سے۔ اور دوسرا ناظرین محترم، اس دعا کے ساتھ اس پروگرام کو ختم کر رہا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں ایمان اور صحت کی سلامتی کے ساتھ زندہ رکھے، اور جتنے بھی دنیا کے اندر اس وقت پریشان حال لوگ ہیں، جو اس وقت مسائل کے اندر گھرے ہوئے ہیں، جن کو پرابلمز کا سامنا ہے، ان تمام کو اللہ تبارک و تعالی ان سے مکتی دے، ان سے نجات دے، اور اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو جو ہے اپنے خاص جو ہے بندگان میں شامل کرے۔ آمین ثم آمین۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان مرزا ندیم بیگ کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔